بیٹھے غزل سے غزل آج ٹکرا رہے ہیں
شاعر سبھی بھول بیٹھے غزل سے غزل آج بھول ہے ہاں ایک مکمل غزل ایک خانش غزل کلام اپنے شاعر سبھی بھول بیٹھے غزل سے غزل آج ٹکرا رہی کلام اپنے شاعر سبھی بھول بیٹھے غزل سے غزل آج ٹکرا رہی ہے ارے توبہ توبہ یہ قاتل جوان اور سنیے پھر ارے سنیے عاجز صاحب آپ نے کہا تھا کہ ادھر ہی نظر ہونا چاہیے آپ کے حکم کی تعمیل ہو رہی ہے کہ عجب حسن بخشا ہے تم کو خدا نے یہ لگتا ہے ہاتھوں سے اپنے بنایا عجب حسن بخشا ہے تم کو خدا نے یہ لگتا ہے ہاتھوں سے اپنے بنایا تمہارے بدن کی بناوٹ کے آگے تمہارے بدن کی بناوٹ کے آگے اجنتا کی مورت بھی شرما تمہارے بدن کی بناوٹ کے آگے اجنتا کی مورت بھی شرما ہے ارے توبہ توبہ یہ قاتل جوان یہ کہا کہ ہمارا بھتیجہ ہے بچہ ہے ان کے والد کے ساتھ تمنا صاحب کے ساتھ ہم بزرگوں کے ساتھ مشاعرے کرتے ہیں ہاں یہ سب بھتیجے ہیں یہ راجو کے باراتی ہیں سب یہ راجو کے باراتی کھڑے رہے سنیے مکتا حضرت صاحب کہ ہمارے سنیے سلمان صحیح کہنے لگے کہ آپ کو والد صاحب بہت سنتے تھے ہم بچپن سے آپ کو ایسے ہی دیکھ رہے ہیں آپ تو ماشاء اللہ نہ ترنم میں نہ میں نے کہا یہ اللہ کا کرم ہے پوچھ لیں اس کی وجہ کیا ہے سن لیجیے گا کہ جو بنداس مستی میں رہتے وہ افضل بزرگوں سے پایا یہ غصہ مکمل شکریہ آپ کا سر